خواتین جو سوچتی تھی کہ ہم باہر تیار ہو کے جاتے تھے اینڈ آل دیٹ, تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ ان کی اس ڈپریشن کو تھوڑا سا کم کیا جائے, اور ان تک جو ہے میک اپ کی سہولت میں نے جو ہے ان کو فراہم کی الحمدللہ, کیونکہ رنگوں سے ہر لڑکی محبت کرتی ہے, تو کیوں نہ ان کو جو ہے خوش کر دیا جائے. میرا نام فرینہ خڈک ہے, میرا تعلق ایک ٹرائب فیملی سے ہے. لڑکیوں کو میک اپ کا بہت شوق ہوتا ہے اور مجھے بھی بہت شوق تھا, تو میں نے اپنے اس خواہش کو, اس شوق کو جو ہے اپنا بزنس بنا لیا. سب سے جو امپورٹنٹ اور بہت انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ میں نے یہ کام 2500 روپیز سے اسٹارٹ کیا تھا, اور میں نے 2500 روپیز کی شاپنگ کی تھی, اور میں نے اس کو جب آگے سیل کیا تو مجھے کافی اچھا منافع ہوا. تو میں نے, میرا ایک آئیڈیا کلک ہوا کہ کیوں نہ میں اس کام کو اپنا بزنس بنا لوں. 3 سال سے میرا یہ کام ہے. ابھی جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ لاک ڈاؤن آیا اور کرونا وائرس سال بھی وبا کی وجہ سے بہت سارے ایشوز کریٹ ہوئے, تو کچھ فرینڈس نے انکریج کیا کہ کیوں نہ آپ اپنا کوئی جو ہے بزنس کو آن لائن کر دیں, اور یہ ضروری بھی تھا. تو میں نے ڈیورنگ لاک ڈاؤن جو ہے اپنا پیج بنایا اور مجھے کافی اچھا رسپانس آیا. عید کی شاپنگ وہ آرام سے کر سکتی ہیں, آن لائن سروسز ہیں الحمدللہ, اور ابھی تھوڑی فیسلٹیز کافی آ چکی ہیں, تو عید کے لیے وہ گھر بیٹھے بازار میں جا کے وہ رش میں جو ہے وہ دھکے کھائیں, اور تو اس سے اچھا ہے کہ بہتر سہولت یہ ہے کہ وہ گھر بیٹھے اپنی من پسند جو چیزیں ہیں وہ منگوا لیتی ہیں. جو شاپ کیپرس ہوتے ہیں اور اسپیشلی جو کوئٹہ سے باہر کے لوگ ہوتے ہیں, جیسے سبی ہو گیا, خزدار ہو گیا, پشین ہو گیا, تو ان علاقے کے لوگ جن کو یہاں آنے میں پرابلم ہوتی ہے, تو وہ اپنی شاپس کے لیے بھی مجھ سے جو ہے کانٹیکٹ کرتے ہیں اور اپنی شاپس کے لیے مجھ سے ہی چیزیں لے کے جاتے ہیں. ہر شخص نے مجھے اپریشیٹ کیا ہے, مجھے آج تک کسی نے تنقید کا نشانہ نہیں بنایا ہے. میں سیٹسفائڈ ہوتی ہوں کہ میں کسی اپنی تنخواہ کا ویٹ نہیں کرتی ہوں, مجھے باس کی باتیں سننے نہیں پڑتی ہیں, مجھے جو ہے میں اپنا کام کرتی ہوں, میرا سامان ہے, میرا پروڈکٹس ہے, میں اس کو سیل کرتی ہوں, اور میں خود وہ پیسے اپنے اوپر خرچ کرتی ہوں.